اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے کچھ ویڈیوز کے اندر ہم نے سیکھا کہ بچوں کو حروف کی ادائیگی کیسے سکھائیں، ان میں سے کچھ حروف ہم نے سیکھے تھے اور کچھ کی ادائیگی ابھی سکھانی تھی۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر میں سکھاؤں گی کہ اپنے بچوں کو آپ نے قاف اور کاف، موٹے قاف اور یہ جو نقطے والا قاف ہے اور یہ جو بغیر نقطے والا قاف ہے، ان کے مخارج کیسے سکھانے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ یہ جو قاف ہے، نقطے والا قاف، جو یہ گول ہے، اس کو ہم موٹا کر کے ادا کرتے ہیں، جبکہ یہ بغیر نقطے والا جو قاف ہے اسے ہم باریک کر کے پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، قاف اور کاف ان کی ادائیگی جو ہے تھوڑا سا فرق ہے، وہ یہ ہے کہ جو قاف ہے اس کو پڑھتے ہوئے آپ نے بچوں کو سکھانا ہے کہ جو زبان کی جڑ ہے اس کو اوپر کے جو نرم تالو ہوتا ہے اس سے ٹچ کرنا ہے، اور پھر آپ نے پڑھنا ہے قاف، جبکہ اس باریک قاف کے لیے زبان کی جڑ کو اوپر والے سخت تالو کے ساتھ لگانا ہے اور پھر ادائیگی کرنی ہے قاف کی، کاف، اسے باریک پڑھنا ہے اور اسے موٹا پڑھنا ہے۔ قرآن مجید میں اگر ہم نے باریک قاف جہاں پہ ہے اسے ہم نے موٹا کر کے پڑھ دیا اور موٹے قاف کو ہم نے باریک کر کے پڑھ دیا، تو اس سے قرآن مجید کے معنی جو ہے وہ فرق ہو جائیں گے، یعنی کہ تبدیل ہو جائیں گے۔ اس لیے ہمیں اس کی ادائیگی کو کرتے ہوئے بہت سوچ سمجھ کے ادا کرنا ہے، جہاں پہ موٹا قاف ہے وہاں پہ ہم نے موٹا مطلب یہ زبان کی جڑ کو اوپر کے نرم تالو کے ساتھ لگا کے اس کو خوب موٹا کر کے ادا کرنا ہے، جبکہ باریک قاف کو ہم نے زبان کی جڑ کو اوپر سخت تالو کے ساتھ لگا کے اسے باریک کر کے پڑھنا ہے۔ اور بچے کو اس کی پریکٹس ہم نے کیسے کرانی ہے، اس کو ساکن کر کے اق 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 اور باریک کی اک اک اک، ٹھیک ہے، تو یہ باریک قاف ہے اور یہ موٹا قاف ہے، اس کی پہچان ہم نے بچوں کو لازمی کرانی ہے۔ جزاک اللہ۔